बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से एक राज है और क़यामत तक रहने के लिए बना है। ये पाक सरज़मीन अल्लाह और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत है। जिस किसी ने भी इसमें ख़यानत की और इसके साथ गद्दारी की, उसका अंजाम इबरतनाक हुआ। अपनों के गद्दारियों और दुश्मनों की अरयारियों से जो चोट इस पाक सरज़मीन को 71 में पहुंची, वो नाकाबिले तलाफ़ी और नाकाबिले बयान है। लेकिन फिर कुदरत ने भी मकाफ़ात अमल में इसका भरपूर इंतकाम लिया। सन 71 के सानिया का जो जितना बड़ा ज़िम्मेदार था, उसे कुदरत ने अपनी तरफ से उतनी ही बड़ी सज़ा दी। ये इबरतनाक वाक़यात पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरानों के लिए भी नसीहत हैं कि जो आज अपनी ताकत और इक़्तिदार के नशे में मफ़ाक़ात अमल से भी बेनियाज़ हो चुके हैं। एक निज़ाम इनका है, एक निज़ाम कुदरत का है। साबिक़ पाकिस्तानी सफ़ीर जो बांग्लादेश के लिए थे, अफरासियाब हाशमी साहब के मुताबिक एक साबिक़ बांग्लादेशी हाई कमिश्नर ने ढाका में इनकी रिहाइश गाह पर एक गुफ्तगू में बताया कि हम 1971 का जो वाक़या है, इसके ज़िम्मेदारान के इबरतनाक अंजाम से तो वाकिफ़ हैं, मगर इसका सबसे अहम पहलू ये है कि इसमें जो जितना बड़ा मुजरिम था, उसको उसी हिसाब से सज़ा मिली। उसके किस तरह हिसाब मिली, उसको जो सबसे पहला एक फ़र्द है वो है शेख मुजीबुर रहमान। शेख मुजीबुर रहमान के बारे में आपको बताते हैं कि अगस्त 1975 में जब बांग्लादेश को पाकिस्तान से जुदा हुए 4 साल भी पूरे न हुए थे, बंगालियों का बाबाए कौम शेख मुजीबुर रहमान बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। वो कि जिसे बंगाली बंगा बुद्धू यानी बंगालियों का सबसे बड़ा दोस्त कहते थे, अपने ख़ानदान के 18 अफराद के साथ बांग्लादेशी अवाम की गोलियों से उसको भून दिया गया। मकतूलीन में इसका 10 साला बेटा शेख रसल भी शामिल था। शेख मुजीब को उसके अंजाम तक पहुंचाने वाली की अपनी ही फ़ौज थी जो उन्होंने शेख मुजीब को कत्ल किया था। इस हमले में शेख मुजीब की 2 बेटियां शेख हसीना और शेख रेहाना ही बच पाईं। शेख मुजीब के दीगर साथियों का इंजाम, शेख मुजीब को तो पाकिस्तान से गद्दारी की इबरतनाक सज़ा खुद फितरत ने दी, मगर कुदरत ने इसके करीबी साथियों को भी ना बख्शा जो पाकिस्तान तोड़ने में इसके साथ मुलविस थे। शेख मुजीब की कत्ल को अभी 3 माह ही न गुजरे थे कि बांग्लादेश के पहले वज़ीर आज़म और शेख मुजीब के देरीना साथी, शेख मुजीब के जुर्म के बराबर के शरीकदार ताजुद्दीन अहमद, जिसने पाकिस्तान तोड़ने के सिलसिले में हिंदुस्तान से 60 की दिहाई के आखिर में मदद तलब की थी, जेल में अपने साथियों से बेदर्दी से कत्ल हो गया। मुजीब के कत्ल के बाद इसके 4 अहम तरीन जो करीबी साथी थे, जो बांग्लादेश में आला तरीन हुकूमती ओहदों पर फाइज थे। मुजीबुर रहमान तो अपने अंजाम को पहुंचा, लेकिन उसके साथ जो शरीक जुर्म थे, उनके बारे में आपको बताते हैं। शेख मुजीब को तो कुदरत ने खुद सज़ा दी, मगर कुदरत ने इसके करीबी साथियों को भी ना बख्शा जो पाकिस्तान तोड़ने में शेख मुजीबुर रहमान के साथ मुलविस थे। शेख मुजीब को कत्ल के अभी 3 महीने नहीं गुजरे थे कि बांग्लादेश के पहले वज़ीर आज़म और शेख मुजीबुर रहमान के दस्ते रास्त और उनके देरीना साथी ताजुद्दीन अहमद, जिसने पाकिस्तान तोड़ने के सिलसिले में हिंदुस्तान से 60 की दिहाई के आखिर में मदद तलब की थी, जेल में अपने ही साथियों समेत बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। मुजीब के कत्ल के बाद इसके 4 अहम तरीन करीबी साथी जो बांग्लादेश में आला तरीन हुकूमती ओहदों पर फाइज थे, उनको पकड़कर जेल में डाल दिया गया। इन अफराद में ताजुद्दीन अहमद, सैयद नज़रुल इस्लाम मंसूर और कमरुज़्ज़मान शामिल थे। ताजुद्दीन बांग्लादेश का पहला वज़ीर आज़म था, मंसूर भी साबिक़ वज़ीर आज़म रह चुका था, सैयद नज़रुल इस्लाम नायब सदर रह चुका था, और जो कमरुज़्ज़मान है वो मुजीब के करीबी राजदारों में से था। ताजुद्दीन और नज़रुल इस्लाम एक कोठरी में बंद थे जब मंसूर और कमरुज़्ज़मान को दूसरी कोठी में बंद कर दिया गया।
ان کا عبرتناک انجام یوں ہوا کہ پہلے سب کو ایک ہی کوٹری میں لے جایا گیا اور پھر خودکار ہتھیاروں سے انہیں بھون دیا گیا۔ ان میں سے 3 کو تو موقع پر ہی وہ مر گئے، ہلاک ہو گئے، تاہم تاج الدین، جس کے پیٹ اور ٹانگ میں گولیاں لگ گئی، خون کے ضائع ہونے کی سبب ایک سست موت مرا۔ متصل کوٹری میں موجود قیدیوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے تاج الدین کے درد سے کراہنے، چیخنے، سسکنے، بلکنے اور پانی مانگنے کی آوازیں اس کے مرنے تک آتی رہیں۔ تو یہ تھے جو بنگلہ دیشی کردار تھے، ان کو جو قدرت نے عبرتناک سزا دی۔ شیخ مجیب اور اس کے ساتھیوں کے بارے میں آپ کو بتایا۔ اب جو باقی ساتھی ہیں، جو شیخ مجیب الرحمن کا ایک اور ساتھی تھا جنرل ضیاء الرحمن۔ جنرل ضیاء الرحمن کا انجام: جنرل ضیاء الرحمن 1977 سے 1981 تک بنگلہ دیش کا صدر رہا۔ جنرل ضیاء الرحمن 71 میں پاکستانی فوج میں میجر کی حیثیت سے چٹاگانگ میں اپنے فرائض سر انجام دے رہا تھا، مگر اس نے اپنے حلف سے غداری کی اور پاکستان دشمنوں کے ساتھ مل کر پاکستان کی فوج کے خلاف ہی ہتھیار اٹھا لیے۔ قدرت نے ضیاء کو بھی، ضیاء سے مراد ضیاء الرحمن جو بنگلہ دیشی تھا، کو بھی اس جرم کی عبرتناک سزا دی۔ اتفاق دیکھیے کہ ضیاء الرحمن چٹاگانگ کے اسی سرکٹ ہاؤس میں قتل ہوا جہاں اس نے پاکستانی فوج سے غداری کر کے 1971 میں بنگلہ دیش کی آزادی کا اعلان کیا تھا۔ ضیاء الرحمن کے وحشیانہ قتل سے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس کی لاش کافی وقت تک فرش پر بے یار و مددگار پڑی رہی۔ لیفٹیننٹ کرنل مہتاب الاسلام، جو ضیاء کا ذاتی طبیب تھا، نے ضیاء کی موت کی تصدیق تو کر دی مگر اس کی لاش سے متعلق کچھ نہ کہا۔ اس نے اپنی جماعت کے رہنماؤں کو، چٹاگانگ کے کمشنر اور سول سروس اور پولیس کے اعلیٰ افسران اور بحریہ کے سربراہ نے ضیاء الرحمن کی لاش کو تو زمین پر پڑا دیکھا مگر کسی نے اس کو اٹھا کر پلنگ پر ڈالنے کی زحمت تک نہ کی، اور نہ ہی اس کی لاش کو محفوظ بنانے کے سلسلے میں کوئی اقدام اٹھایا گیا۔ یہ ضیاء الرحمن کا انجام ہے۔ اس کے بارے میں مزید آپ کو بتاتے ہیں کہ انہوں نے، جو جنرل ضیاء الرحمن تھے، جو وہ فرش پر یوں ہی پڑا رہا گویا وہ کوئی غلاظت کی پوٹلی ہے۔ یا جنرل ضیاء الرحمن کا جو بیٹا تھا عرفات رحمان، وہ بھی جوانی میں ہی مر گیا۔ اس کا دوسرا بیٹا طارق رحمان لندن جلا وطنی کی زندگی گزار رہا ہے۔ اب پاکستانی کردار جو اس میں شامل تھے اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو اس سانحے میں ملوث مغربی پاکستان کے اس وقت کی طاقت کے ایوانوں میں موجود ذمہ داران کا انجام بھی مختلف نہ تھا۔ 71 کا ذکر کرتے ہوئے کئی بنگلہ دیشی یہ طنز کرتے تھے کہ ہمارا بابا قوم شیخ مجیب الرحمن نے در حقیقت ہمارے بابا قوم ذوالفقار علی بھٹو کہ جس نے پاکستان کو توڑا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو راولپنڈی میں 14 اپریل 1979 کو پھانسی ہوئی۔ اس کا بڑا بیٹا مرتضیٰ بھٹو بھی کراچی میں پولیس مقابلے میں قتل ہوا جس کے قاتلوں کا ابھی تک کوئی سراغ نہیں لگ سکا۔ اس وقت اس کی بہن بے نظیر بھٹو پاکستان کی وزیر اعظم تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دوسرے بیٹے شاہ نواز بھٹو کو جولائی 1985 میں زہر دے دیا گیا۔ بھٹو کی بیٹی اور پاکستان کی سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی میں دہشت گردی کا نشانہ بنی۔ مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا ذوالفقار علی بھٹو جونیئر امریکہ میں رہتا ہے اور وہ وہاں ایک ہم جنس پرست بن چکا ہے۔ اس کی ویڈیوز آئے روز ہم سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں اور امریکہ کی سڑکوں پر ناچ کر اپنے آپ کو نشان عبرت بنا رہا ہے۔ بھٹو کی جو دوسری بیگم تھی نصرت بھٹو آخری عمر میں ذہنی توازن کھو بیٹھی اور بھٹو کے جو داماد ہیں آصف علی زرداری نے اس کو گھر میں قید رکھا یہاں تک اس کے موت آ گئی۔ تمام قرائن اور شہادتیں اس بات کی بھی گواہی دیتی ہیں کہ بے نظیر کے قتل اور اس کے جو پہلے بھائی مرتضیٰ بھٹو قتل ہوئے تھے اس میں بھی بے نظیر کے ہی خاندان کے لوگوں کا ہاتھ ہے۔ یہ تو وقت آنے پر پتہ چلے گا مزید۔ فروری 1974 میں لاہور میں اسلامی سربراہی کانفرنس کے دوران جس میں مجیب الرحمن بھی مدعو تھا، شفقت کاکا خیل جو اس کانفرنس کے ترجمان تھے
وہ اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ بھٹو اور مجیب کے درمیان ہونے والی گفتگو یوں بیان کرتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو نے شیخ مجیب الرحمن سے کہا، مجیب اب تم بنگا بدھو بن گئے ہو، یعنی کہ بنگالیوں کے دوست، بہت بڑے لیڈر بن چکے ہو۔ مجیب نے جواب دیا، نہیں حضور، یہ سب تو آپ کی مہربانیوں کا نتیجہ ہے۔ بھٹو نے پھر تنزن کہا، تم بہت بے بس اور لاچار لیڈر ہو، اندرا گاندھی کی اجازت کے بغیر تم کوئی قدم نہیں اٹھا سکتے۔ مجیب نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا، حضور یوں میری توہین تو نہ کریں، یہ بات آپ بھی جانتے ہیں، جو کچھ بھی ہوا اس کا ذمہ دار آپ ہی ہیں۔ پاکستان کی جو عسکری قیادت جو 71 کے سانحہ کی ذمہ دار تھی، اس میں جو سب سے پہلا نام تھا اس وقت آرمی چیف جنرل یحییٰ خان کا۔ یحییٰ خان کا انجام بھی عبرتناک ہوا۔ آج تاریخ میں اس کو پاکستان کے ایک غدار اور بد کردار کے انسان کے طور پر جانتی ہے۔ فوج سے ذلت کے ساتھ ریٹائرمنٹ کے بعد یحییٰ خان، جو پاکستان کے سابق صدر بھی رہے تھے، اپنے گھر میں نظر بند کر دیے گئے۔ بعد میں انہیں فالج ہوا اور ایک طویل علالت گزارنے کے بعد وفات پا گئے۔ بریگیڈیئر عبدالرحمن صدیقی کے مطابق آخری بار جب میں نے جنرل یحییٰ خان کو اس کے بھائی آغا محمد علی کے گھر پر لاہور میں دیکھا تو وہ بستر مرگ پر ساکت اور صامت پڑا تھا۔ اس کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں اور وہ خالی نظروں سے خلا میں گور رہا تھا۔ وہ اگست 1979 میں وفات پا گیا۔ بنگلہ دیش کی جو علیحدگی جو سانحہ ڈھاکہ ہے، اس کے جو ایک بڑا کردار ہے وہ ہے لیفٹیننٹ جنرل نیازی۔ لیفٹیننٹ جنرل نیازی نے بھی ریٹائرمنٹ کے بعد بڑی سماجی مکاتی زندگی گزاری۔ نیازی بھارتی قید سے چھوٹنے والا آخری فوجی تھا جس نے 30 اپریل 1974 کو واہگہ بارڈر پار کیا۔ کرنل ایس پی سلنکی کے مطابق حکومت پاکستان کی طرف سے صوبائی وزیر عبدالخالق نیازی کے استقبال کے لیے سرحد پر موجود تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جب کبھی جنرل نیازی آرمی میس میں جاتا تو فوجی افسران اس سے دور دور رہتے اور گفتگو سے احتراز کرتے۔ آج بھی فوج میں اس کو ذلت کے ساتھ ہی یاد کیا جاتا ہے۔ اس 71 کے سانحہ میں جو ہندوستان کا کردار تھا، اس کا جو گاندھی خاندان ہے، اس کے انجام کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ گاندھی خاندان مسلمانوں کا ازلی و ابدی دشمن ہندو مشرک ہی ہیں۔ ہندوؤں کے مسلمانوں سے دشمنی کی تاریخ 712 سے شروع ہوتی ہے۔ یہ 1000 سالہ مسلم غلامی کا بغض تھا کہ جس کی وجہ سے سقوط ڈھاکہ کے بعد اندرا گاندھی نے بھارتی پارلیمان میں بڑے تکبر سے یہ اعلان کیا کہ آج ہم نے مسلمانوں سے اپنی 1000 سالہ غلامی کا بدلہ لے لیا۔ اندرا ہی اس سازش اور سانحے کی اصل سرغنہ بھی تھیں۔ اب اندرا گاندھی کے جو خاندان کا انجام ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ اندرا گاندھی کا انجام اور اس کو کس طرح دشمنوں نے عبرتناک سزا دی۔ اندرا کو اس کے اپنے ہی سکھ محافظین نے اس کے اپنے ہی گھر پر اکتوبر 1984 میں گولیوں سے بھون ڈالا۔ اندرا گاندھی کا جوان سال بیٹا سنجے گاندھی صرف 33 برس کی عمر میں نئی دہلی میں جہاز کے حادثے میں 1980 میں ہلاک ہوا۔ سنجے گاندھی نے ہندوستان میں مسلمانوں کی آبادی کم کرنے کے لیے کے غرض سے جبراً نسبندی کی مہم کا آغاز بھی کیا تھا۔ اس مہم کے دوران سینکڑوں خاندان تباہ ہوئے تھے۔ کئی مسلم خواتین کی آبروریزی ہوئی کہ جن میں چند ہی ایک خبروں کی زینت بن سکے، باقی کو بھارتی میڈیا اس پر خاموش رہا۔ مسلمانوں کی وہاں کوئی سنوائی نہیں ہوئی اور گاندھی خاندان مسلمانوں پر ظلم و ستم کرتا رہا۔ اندرا گاندھی کا جو دوسرا بیٹا راجیو گاندھی تھا، جو بعد میں بھارت کا وزیر اعظم بھی بنا، 1991 میں محض 46 برس کی عمر میں تامل ٹائیگرز کے خودکش حملے میں جہنم واصل ہوا۔ بطور ایک برہمن ہندو کے پاکستان کو دو لخت کرنے کی وجہ اندرا گاندھی نے وہی کیا جس کی ایک ہندو سے توقع کی جا سکتی ہے۔ یقیناً نہ تو وہ اتنی ذہین تھی اور نہ ہی ہندوستان اتنا طاقتور کہ وہ اپنے مقصد کے حصول میں اتنی آسانی سے کامیاب ہو جاتا۔ اس ناپاک منصوبے کو حاصل کرنے کے لیے اس سے واشنگٹن
तलबी मॉस्को समेत दीगर ममालिक की भरपूर हिमायत व इमदाद हासिल थी। 31 अक्टूबर 1984 में इंदिरा गांधी के कत्ल के फ़ौरन बाद ही हिंदुस्तान में सिखों के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे शुरू हो गए। इतलात के मुताबिक 2000 सिख एक ही दिन में काट डाल दिए गए। कई सिखों ने अपनी जान बचाने के लिए और अपनी जान और माल बचाने के लिए अपनी सर दाढ़ियाँ मुंडवा लीं, और कई सिख खानदानों ने तो नई दिल्ली में पाकिस्तानी सफारतकारों की रिहाइश गाहों में पनाह ली। जब एक सिख वफद ने राजीव गांधी को उन सिख खानदानों की इब्तला से मुतल्लिक आगाह किया तो इसने तमस्खराना अंदाज में कहा, जब एक तन आवर दरख्त गिरता है तो चूंटियाँ उसके नीचे ज़रूर कुचली जाती हैं। भुट्टो और मुजीब की तरह इंदिरा गांधी का पूरा ख़ानदान भी इबरतनाक अंदाज में हलाक हुआ और तकरीबन पूरे ख़ानदान की जड़ ही काट दी गई। भारतीय अस्करी क़यादत जो इस सानिया में 71 के सानिया में मुलव्वस थी, उसके बारे में आपको बताते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा जो सन 71 में भारतीय की जो मशरकी कमांड का कमांडर था, भारत ने इस सिख जर्नैल की वफ़ादारी का ये सिला दिया कि 1984 में सिखों की मुक़द्दस तरीन इबादतगाह गोल्डन टेम्पल की शदीद बेहुरमती की और सिखों का कत्ले आम किया। जनरल अरोड़ा इस वाक़े पर सख्त बरहम था, मगर सिवाय खून के घूंट पीने के कुछ ना कर सका। जिस भारत के लिए इसने जंग लड़ी और जीती, न सिर्फ लड़ी बल्कि जीती, भारत ने इसे सूअर की तरह जलील किया। मेजर जनरल शाह बेग सिंह जिसने 1971 में मुक्ति बाहिनी को ट्रेनिंग दी थी, बाद खालिस्तान तहरीक में शामिल हो गया और भारत के ख़िलाफ़ इसी तरह जंग करने लगा जैसे इसने मुक्ति बाहिनी को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग के लिए तैयार किया था। लेकिन गोल्डन टेम्पल में ये हुआ, अपनी ही फ़ौज के ख़िलाफ़ ये मुखालफत में आ गया और अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ लड़ते हुए कत्ल हो गया। जनरल अर्दन विदिया जो 71 में भारतीय जंग फ़ौज के आर्म्ड ब्रिगेडियर की क़यादत कर रहे थे, वो बाद में भारत का फ़ौजी सरबराह भी रहा और उसका भी एक इंतहाई इबरतनाक इंजाम हुआ। वो यूँ हुआ कि 10 अगस्त 1986 को अपनी रिटायरमेंट के सिर्फ 6 माह बाद ही ये जनरल भारतीय शहर पुणे में दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया गया। 2 सिख हमला आवरों ने सिक्खा और शुंदा ने इसको गोल्डन टेम्पल पर हमले के इंतकाम में कत्ल कर दिया था। मोटरसाइकिल पर सवार हमला आवरों ने जनरल विदिया की गाड़ी पर फायरिंग की, गोलियां इसकी खोपड़ी में लगी जिसके बायस वो मौका पर ही हलाक हो गया। हमला आवरों ने इसको कत्ल करने के बाद बाकायदा खुशियां मनाई और मिठाइयां तकसीम की। इस तरह उसका भी एक इबरतनाक इंजाम हुआ। जो पाकिस्तान को जानते हैं उन्हें ये मालूम है कि पाकिस्तान महज एक मुल्क का नाम ही नहीं बल्कि ये एक अजीब नज़रिया का नाम है। ये साया खुदाया जुल जलाल में है। इसको चोट तो लग सकती है, मगर ये जो तकदीर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मदीना सानी को नसीब में लिखी है वो तब्दील नहीं हो सकती। पाकिस्तान इंशाअल्लाह कायम और दायम रहेगा। सिर्फ लोग खुश नसीब और बदनसीब होंगे जो पाकिस्तान के हुक्मरानों को ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि भुट्टो और मुजीब बदनसीब थे कि उन्हें ये बात समझ नहीं आई। आज पाकिस्तान एक मरतबा फिर उस मकाम पर पहुंच गया है कि जब शेख मुजीबुर रहमान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे कई सियासतदान इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रहे हैं। पहले एक मुक्ति बाहिनी थी, आज कई मुक्ति बाहिनियाँ हैं। पाकिस्तान की फ़ौजी क़यादत को सकूत ढाका के सानिया से सबक सीखना चाहिए कि वो गलतियाँ ना दोहराएं जो इस वक्त की फ़ौजी क़यादत ने की थी। तकब्बर, जहालत, बदकिरदारी और खुशामदी मशीरों का मजमूआ किसी भी हुक्मरान के लिए हलाकत और तबाही का बायस होता है। सानिया मशरक़ी पाकिस्तान 1971 में तमाम जो किरदार थे
وہ ذاتی کردار بھی انتہائی غلیظ اور ناپاک تھے۔ وہ تقریباً تمام شرابی، بدکاری اور بھی بہت سی برائیاں ان میں تھیں، جس کی وجہ سے تاریخ آج بھی ان کو برے القابات اور غداروں کے نام سے یاد کرتی ہے۔ تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی۔ آپ اگر حق پر، انصاف پر اور اللہ کے بنائے ہوئے نظام پر عمل کریں گے تو تاریخ ہمیشہ آپ کو سنہرے حروف میں یاد کرے گی۔ اگر آپ اپنی مٹی سے، اپنے وطن سے، اپنے ملک سے غداری کریں گے تو آپ کا انجام انہی کرداروں کی طرح سے ہوگا۔ کسی کو شیخ مجیب کی طرح بے دردی سے قتل کر دیا جائے گا، کسی کو ذوالفقار علی بھٹو کی طرح اس کی لاش وصول کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی اندرا گاندھی کی طرح قتل کر دیا جائے گا، کوئی جنرل نیازی کی طرح کوئی ان سے سلام لینے والا نہیں ہوگا، کسی کا انجام جنرل یحییٰ کی طرح ہوگا کہ اس کی کسی کو وہ ذہنی توازن کھو بیٹھیں گے۔ تو اللہ پاکستان کی، اسلام کی اور ہم سب مسلمانوں کی خیر کرے۔ بہت بہت شکریہ۔